السلام علیکم یا حابیل نبی اللہ. یہ اس وقت جناب حابیل کی قبر کے اوپر آئے ہیں جناب حابیل کی زیارت کے لیے، جو کہ لبنان، فلسطین اور اسرائیل کا بارڈر ہے، وہاں ان کی زیارت کے لیے اس وقت آئے ہیں. یہ شجر ہے، شجر مبارکہ اس کو کہا جاتا ہے کہ متبرک ہے یہ. یہ درخت بہرحال یہاں لکھا ہے کہ جن کے اولاد وغیرہ نہیں ہوتی تو اس کی پتی وغیرہ لے کر یہاں سے جاتے ہیں. اور یہ پورا بارڈری ایریا ہے، اسرائیل کا بھی اور لبنان کا بھی اور فلسطین کا، کئی بارڈر یہاں سے لگتے ہیں، پورا بارڈری ایریا ہے. اس وقت یہاں جہاں ہم لوگ زیارت کے لیے ہیں، کاروان المشتبہ اس وقت آیا ہوا ہے، یہ پورا بارڈری ایریا ہے. انشاءاللہ جیسے بہرحال اس مقام پہ آئے ہیں، یہیں آپ لوگ بھی انشاءاللہ آنا نصیب کرے پروردگار. کہ ابھی یہ زیارت کھلی، یہ بند تھی، کئی سالوں سے جو ہے یہاں جنگ چل رہی تھی تو یہ بند تھا اس جگہ پہ، لیکن الحمدللہ آج یہ زیارت کھل گئی ہے. آئیے چلتے ہیں جناب حبیب کی قبر کے اوپر. هاي شجرة حاجي شجرة متبركة هاي شجرة مباركة هاي اللي وقفوا عليها الغربان وعلموا قبيل كيف يدفن أخوه غراب أو عرش الغراب قتل غراب نزلوا على الأرض حفر له ودفنوا تعلم قابيل منه كيف يدفن أخوه دفن أخوه بهذا المكان یہ وہی پیڑ ہے کہ جو پروردگار نے قرآن میں جو ذکر کیا گیا ہے کہ کوا جو آیا تھا اس کے اوپر آ کر بیٹھا تھا اور اس نے کھود کر زمین کو بتایا تھا کہ اس طرح کھودا جائے تو اس وقت جو ہے بہرحال دیکھا تھا تو قابیل نے جو ہے اس جگہ پر حابیل کو دفن کیا تھا وہی شجرا وہی پیڑ ہے کہ لوگ بہرحال متبرک سمجھتے ہیں اور یہاں تبرکات کے عنوان سے اس کو لے کر جاتے ہیں اس وقت جناب حابیل کے قبر کے اوپر ہم لوگ اس وقت یہاں અને કાબિલ જે છે એ પોતે શું કર્યા કે જે ઘઉં છે યા ચોખા છે જે પોતે ખેતી કરતા હતા એમાંથી જે ખરાબમાં ખરાબ ઘઉં હતા એ લઈ આવ્યા. યે કબર હૈ જનાબે હાબિલ કી, દેખ સકતે હૈ આપ કિતની બડી કબર હૈ, પૂરી લંબી યે કબર હૈ ઉનકી. બહોત બડી કબર હૈ, કાફી લંબા કદ થા ઉનકા. یہاں سے لے کے وہاں آخر تک آپ کی قبر ہے، بہت لمبی قبر ہے اور پورا واقعہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے کہ ولی خدا کے بارگاہ ہم دونوں بھائیوں نے قربانی پیش کی تھی، ایک بھائی کی قربانی قبول ہوئی، دوسرے بھائی کی قربانی قبول نہ ہوئی کہ اس کے بغض کی وجہ سے جناب حابیل کو جو ہے قتل کر دیا گیا تھا، ان کو شہید کر دیا گیا تھا. اور سامنے یہ وہ درخت ہے کہ جس پر غراب یعنی کوا پروردگار نے اس کو بھیجا تھا اور اس نے بہرحال کوے نے کھود کر دکھایا قبر کو کس طرح کھودا جاتا ہے، تو اس وقت جو ہے یہاں پہ قبر کھودی گئی اور کھودنے کے بعد یہاں پہ آپ کو دفن کیا گیا ہے.
بہت دور ہے فلسطین وہاں سے، کافی بلندی کے اوپر ہے، پہاڑ کے اوپر ہے، کافی بہت اونچان کے اوپر ہے جہاں پہ یہاں اس وقت آئے ہیں، کافی اونچان اور کافی دور ہے، اور بڑا سرد ایریا ہے، بہت ٹھنڈا ایریا ہے اس وقت جہاں آئے ہم لوگ، بہت ٹھنڈی جگہ ہے۔ اور اس وقت کاروان المشتبہ الحمد للہ اس جگہ پر پہنچا ہوا ہے، کاروان المشتبہ یہاں موجود ہے۔ کل تو کہیں نہ دنیا اندر انسانوں کا چار رہتا، آدم عابل چار انسانوں ہوتا، چار باتیں ایک بنی گئی، لیکن بڑا بھاگ دنیا میں بڑا بھاگ میں انسان ختم تھی گیا سی جی۔ ہوے ہوے ماری تو نہ کیوں نہیں سی، پتھر تھی پانو لے سے پانو جوش تھی نہ ماتھا پر پانو والے شیطان نے سمجھا کے تھے مارو، ایک ایک خبر تو تھی کہ کیوں تھے مارا، پانو تھی کہ ماری نہ کیوں تھے پانو لے نہ ماتھا پر مار مارے سے ہے۔ وہ لاشو سامنے پڑے سے لاشو سامنے پڑے سے کوئی ہاس کرے تو سو کرے، ماں باپ بھی چھتے ہیں ایسے کو خبر نہیں، ماں باپ نے کہا ہمیں ہمیں سو کرے تو سو کرے سر بات سر લડાઈ કરે ખબર પડે કે આવી રીતે દફન કરાવવા આબિલે કવર કરવાનું શરૂ કર્યું છે અને પછી વાપર આબિલ વાપર એ વખતે અહીંયા અહીંયા દફન કરી નાખે છે ત્યારે ઘરે જાય છે પુત્ર તો એ પપ્પા એમ સવાલ મા બાપ સવાલ દે અને આદમ હવા પૂછે છે ક્યાં આબિલ કે મને ખબર دیکھ سکتے ہیں دور پہاڑوں پہ سب برف گری ہوئی ہے، پہاڑوں کے اوپر کافی ٹھنڈک ہے، ہاں اس وقت سردی ہے بہت زیادہ، بہت زیادہ ٹھنڈک ہے۔ چلے بہرحال اس وقت جیسے اس مقام پر ملے ہیں اسے خداوند عالم قسمت کر کسی اور مقام پہ انشاءاللہ ملاقات ہو جائے گی، سواب سب کے لیے انشاءاللہ دعا ہوں اور ایک مختصر سی زیارت پڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا نبي حابيل عليه السلام، السلام عليك وعلى رسول الله محمد بن عبد الله، السلام عليك وعلى جميع النبيين والمرسلين والأوصياء المرضين والشهداء الصالحين، أشهد أنك لقد أديت ما حملت وحفظت ما استودعت وبلغت عن الله كما أمرت وحللت حلال الله وحرمت حرام الله وأقمت أحكامه، وصلى الله على روحك وطيبك وبدنك الطاهر، وحشرنا الله في زمرتكم تحت لواء محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته عليهم السلام، ولا حرمنا بركتك ورزقنا العودة إلى زيارتك، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. دعاءكم
پروردگار سے پالنے والے سے معبود اس نبی خدا کا تجھے واسطہ دیتے ہیں پروردگار پالنے والے، کہ جو جو حاجت مند ہے جس طرح کی بھی خدایا ان سب کی تمام شرعی خواہش کو پورا کر دے، جن جن کے دل میں بھی آنے کی تمنا ہے ان جگہوں پہ خداوند عالم ان سب کو انشاءاللہ آنا نصیب کر دے۔ چلیں اجازت چاہتے ہیں، جب تک انشاءاللہ اسے ہی کسی اور مقام پر انشاءاللہ آپ سب سے ملاقات ہوگی، کسی اور زیارت گاہ پہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنے سارا ہنسے وقت ہے، وہ نہ دیکھے تو